کہ اس کو ماں کی یاد نہیں آتی. اور اس بات کے بعد مریم نواز کو سنبھالنا کتنا مشکل تھا یہ ہم نے خود دیکھا ہے اور خود محسوس کیا ہے. اور وہ گلٹ فیل کرتی ہیں آج تک کہ میری ماں یہ سوچتے ہوئے چلی گئیں کہ میں سیاست میں مصروف ہوں. ان کو پتہ نہیں تھا, پھر گلے لگ کے ہمارے جب وہ روئی نا, وہ بڑا نیچرل, دیکھیے ہے تو وہ ایک عام انسان ہے نا, اس کے اندر بھی دل ہے, اس کے لیے ان کے پاس بھی اپنے پیرنٹس کے لیے ایک محبت ہے, ایک وہ جذبہ ہے. تو مجھے بھی انہوں نے گلے لگ کے کہا کہ عظمہ میں نے امی کو تو بھی بہت کچھ بتانا تھا, میں نے تو امی کو بہت کچھ سنانا تھا میرے ساتھ کیا ہوا, میں نے بتانا تھا میں وہاں پہ کیسے رہتی تھی, مجھے فرش پہ کیسے سلاتے تھے, میں نے تو امی کو یہ ساری باتیں بتانی تھیں اور وہ یہ سوچتی بھی چلی گئی کہ میں سیاست کر رہی ہوں. اور اب ایسے ہی کچھ حالات ان کے اپنے والد صاحب کے بارے میں بھی ہیں. اور مریم نواز صاحبہ بیگم صاحبہ سے زیادہ میاں صاحب کے کلوز ہیں, لیکن نظریاتی سیاست کے لیے کچھ قربانیاں دینی پڑتی ہیں. میں مانتی ہوں آپ بے نظیر کا دیکھ لیں, ان کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا تھا, لیکن وہ سڑکوں پہ نکلتی تھی, سیاست کرتی تھی, کیونکہ سیاست از ناٹ اے پروفیشن. یہ تو ایک درست ہے, مطلب آپ نے یہ اگر کرنی ہے تو سب کچھ بھلا کے کرنی ہے. اور صرف آپ نواز شریف, ان کے باپ ان کو نہیں دیکھ رہے, کروڑوں باپ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں, مائیں دیکھ رہی ہیں, اس ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے. آپ درست کہہ رہی ہیں, دیکھیے نظریاتی سیاست کی ہے تو جیل میں گئی نا بغیر کچھ کیے ہوئے. جب علیمہ باجی کے اوپر ہار گئی, علیمہ ناٹ ایٹ آل, وہ ہارنے والوں میں سے نہیں ہے, میں آپ کو بتا دوں, شی ول کم بیک, شی از اے فائٹر. اور ایک چھوٹا سا اسپین آف ٹائم ہے, آپ کو پتا ہے جب بیگم صاحبہ کی بھی رحلت ہوئی تھی تو وہ کچھ عرصے کے لیے بالکل ایسے ہی, یہ ان کی ایک پرسنالٹی میں شاید ایک وہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو کمپوز کرتی ہیں اور کمپوز کر کے باہر نکلتی ہیں. شی از اے فائٹر, میں آپ کو بتا رہی ہوں. کئی دفعہ ہم جب بات کرتے تھے تو میں کہتی تھی کہ ہماری بیوی کیا کرتی ہیں آپ, مطلب تھوڑا, تو وہ کہتی مجھے نہیں ڈر لگتا, مجھے خوف. لیکن ان کے پیرنٹس اور خاص طور پر ان کے والد صاحب مریم کی اسٹرینتھ بھی ہیں اور کہیں کسی حد تک مریم کے لیے ایک بہت ٹچی پوائنٹ بھی ہیں. اور اللہ تعالیٰ میاں صاحب کو صحت دے, آپ دیکھیے گا کہ وہ فائٹر, وہ شیرنی کیسے باہر آئے گی. پر آپ یہ تو کیپٹن کو تھوڑا سا کریڈٹ دیں نا کہ آپ کے بنائے ہوئے سارے منصوبوں کو, سارے کارڈ